بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پاکستان. میں ہوں شمیسہ رحمان اور آپ دیکھ رہے ہیں تجزیہ. آج ایکسکلوسیولی ہم لوگ شو کیونکہ کراچی سے کر رہے ہیں, ہم لوگ گفتگو ضرور کریں گے الیکشن 2018 کے حوالے سے, لیکن ہم لوگ سندھ کے مسئلے مسائل ڈسکس کریں گے. ساری پارٹیز جو ہیں اب یا تو اپنے مینیفیسٹو سامنے لا چکی ہیں یا پھر لانے والی ہیں, لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ جہاں تک مینیفیسٹوز کا تعلق ہے وہ ایک انٹلیکچوئل قسم کا ڈاکیومنٹ بن گیا ہے. اس کے اوپر ایز سچ کوئی کام نہیں ہوتا, لیکن ایٹ لیسٹ اچھی بات تو یہ ہے کہ سامنے اب ہمارے سامنے آ جاتا ہے کہ پارٹی نے دعوے کیا کیے کہ وہ کیا کرنے والی ہے, اور ایٹ دی اینڈ آف دی ٹرم کیا کیا یا کیا نہیں کیا اس کا حساب تو ہمارے سامنے رہتا ہے. لیکن آج ہم لوگ گفتگو کریں گے مینیفیسٹوز پہ نہیں. اس کا ذکر میں نے اس لیے کیا کیونکہ آپ لوگ سب بڑی گہری نظر رکھ رہے ہوں گے کہ منشور جو مختلف جماعتیں ہیں ان کے منشور کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگلے کچھ سالوں میں اگر وہ اقتدار میں آ گئے تو وہ عوام کو کیا دیں گے. لیکن میں نے اس کے ساتھ ساتھ یہ کہنا ضروری سمجھا کہ ہمیں ماضی میں بھی دیکھنا چاہیے کہ منشور کے دعوے کیا تھے اور ہمیں کیا ملا, اور آج اس شو اسی چیز پہ ہوگا کہ دعوے کیا تھے اور سندھ کی جو عوام ہے اس کو کیا ملا. شو کا مطلب یہ ہے کہ جو ناظرین یہ دیکھ رہی ہو جب وہ ووٹ ڈالنے جائے وہ سوچ سمجھ کے اپنا ووٹ ڈالے. ہم اسٹوڈیو میں جوائن کر رہے ہیں ایم کیو ایم پی کے سینئر رہنما مسٹر اقبال محمد علی صاحب. السلام علیکم جی. تھینک یو ویری مچ. اینڈ ایم کیو ایم پاکستان. اچھا جی, ہمیں جوائن کر رہے ہیں مسٹر سیف الدین صاحب, ایڈوکیٹ بھی ہیں, ایم ایم اے سے ان کا تعلق ہے. السلام علیکم جی. تھینک یو ویری مچ ایڈوکیٹ صاحب, آپ نے وقت نکالا. ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر تجزیہ کار مسٹر کاشف راجا صاحب. السلام علیکم جی. تھینک یو ویری مچ فار ٹیکنگ آؤٹ دا ٹائم. کاشف صاحب, میں آپ سے شروع کروں گی, سیاسی جماعتوں پہ ہم لوگ آ جائیں گے, لیکن میں نے شروع میں جو ہے منشور مینیفیسٹو کا ذکر اس لیے کیا بیکاز میں چاہ رہی ہوں کہ شو سے پہلے ہی ناظرین کے ذہن میں ایک چیز آ جائے کہ اگر اس دفعہ ووٹ ڈالنے جائیں گے لوگوں کا منشور ضرور دیکھیں جو وہ اپنے جلسوں میں اعلان کر رہے ہیں, جو دعوے کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں جو ماضی کے دعوے تھے اس میں کیا ڈلیور کیا. اب آ جاتے ہیں آج کے شو پہ, سندھ کے حوالے سے سیاسی جماعتوں نے کیا ڈلیور کیا. دیکھیں, سندھ کی دھرتی میں بدقسمتی یہ رہی کہ آغاز سے بات کیا کریں, پچھلے 30 برس سے ہی بات کرتے ہیں, 30-40 سالوں میں کس نے کیا ڈلیور کیا. جب شہری, اور دیکھیں سندھ میں دو مسائل ہیں, شہری سندھ کی سوچ الگ ہے, وہاں کا ووٹر الگ سوچتا ہے, دہی سندھ سے ایک الگ پارٹی آتی ہے, دہی سندھ سے پیپلز پارٹی ہمارے سامنے آتی ہے, شہری سندھ سے ہمیشہ ایم کے ایم آتی رہی. ان دونوں کا یہی مسائل ہمیشہ رہے, وہ والی کیفیت رہی کہ باہم دست و گریبان ہی رہے ایک دوسرے پہ, جس کو کہنا چاہیے کہ محض یہ کہنا کہ جی آپ کی وجہ سے, یہ کہتے تھے ایم کیو والے کہ ہم آپ کی وجہ سے کام نہیں کر پا رہے, کبھی ہم اپوزیشن میں کبھی اس کیفیت میں. پی پی والوں کے اپنے مسائل تھے, لیکن پیپلز پارٹی کا ایک مسئلہ تو تھا نا کہ جو چیزیں ڈلیور کرنی چاہیے تھیں بدقسمتی سے انہوں نے نہیں کی. ہم زیادہ پرانی باتیں نہ کریں, ان 5 سالوں کی بھی بات کرتے ہیں. پچھلے 2 سالوں میں پیپلز پارٹی نے کام کر کے دکھایا, ٹھیک ہے, یہ چیز کارکردگی اگر وہ پچھلے مطلب یعنی کہ 3 سال میں بھی دکھاتے ہیں, ٹوٹل سالوں میں زیادہ کام ان کے جس نوعیت کے تھے وہ سامنے بھی نہیں اجاگر ہوئے. یہ چیز میں ضرور ہائی لائٹ کروں گا کہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم کا جو تصور پیدا ہو گیا, سوشل میڈیا ونگز آ گئے, ان لوگوں نے کتنی چیزیں کی سامنے لائے. اچھا, پھر پیپلز پارٹی کے ایک اور مسائل بھی رہے کہ حکومتیں جب جاتی رہی تو کرپشن ان کا سب سے بڑا ایک ایسا ٹیکا ہے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ جی یہ کرپشن کرتے ہیں, یہ مسائل کرتے ہیں. وہ انہوں نے اس دفعہ یہ نہیں ہے کہ کام نہیں کیے, پیپلز پارٹی نے کام کیے, کتنی چیزیں میں دیکھتا ہوں کتنی ساری تھیں, لیکن وہ لوگ ہائی لائٹ نہیں کر سکے. اور اگر ہائی لائٹ آپ واقعی تک مجھے کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو دعوے کیے تھے پچھلے منشور میں کہ ہم لوگ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, ان میں سے کتنے فیصد کام کیے ہوں گے؟ دیکھیں, میں پیپلز پارٹی کی بات کرتا ہوں, پیپلز پارٹی کی. دیکھیں صرف میں, باقی اس کے بعد ہم آئیں گے, اس کو ڈی مارکیٹ کر دیں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ سندھ کے دو مختلف, ہاں دو مختلف, ایک آپ کا شہری ایک آپ کا دیہی علاقہ, ان دونوں میں چلے شہری کو آپ چھوڑ دیں, شہری میں ایم سی ایم کے ساتھ مسئلے مسائل, شہری میں پی ٹی آئی جو مرضی آئے آپ کہہ لیں, جو ان کی اپنی کانسٹیٹیوئنسی سی, آپ اندرون سندھ گئے میں ہوں گے ریسنٹلی, کیا کام کیا؟ دیکھیں زیادہ چیزیں وہ جتنی کر سکتے تھے انہوں نے کی, لیکن اتنی نہیں کی. پچھلے 2 سال میں کتنا کریں گے آپ؟ اس سے پہلے آپ نے ایک ایسا وزیر اعلیٰ بٹھایا ہوا تھا جس کی کیفیت بالکل مختلف تھی, کام کیا کر رہے تھے. یہ مراد علی شاہ کافی ایکٹیو آدمی تھے, حد تک ابھی بلاول بھی اب یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ ہمارے انہوں نے کام کیا. سر کام تو کیا, لیکن وہ اس حد تک شہری سندھ میں تھوڑی سی چیزیں جو ہمارے سامنے نظر آئیں, کچھ انہوں نے انٹیریئر میں بھی کیا, لیکن اس درجے کا کام نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا. لیکن اب اس بار پھر اس کے نتائج بھی تو سامنے آئیں گے. اس کے نتائج سامنے آئیں گے, ہم چاہیں گے کہ لوگ جو ہے اس پہ گہری نظر رکھیں. ایم کیو ایم آپ بتائیے, ایک ایسی جماعت جو اقتدار میں برسے سے رہی ہے, اب
कोई नुमाइंदगी वो वोट बैंक और कराची का एक मजबूत तरीन वोट बैंक जो कभी बदलता नहीं है। अच्छा, इन्होंने क्या डिलीवर कर दिया? देखिए, एमक्यूएम के मसाइल जो थे जब वो आए, उनके वाकई उनके कोई इश्यूज थे, जो मसाइल थे जिनको वो लेके आए, लेकिन 88 से 90 92 के बाद उनके बिल्कुल डाइवर्ट भी हुए, उनके ऑपरेशन, उनके मसाइल, वो इस कैफियत में वो उस नहज पे चले गए जैसे गाड़ी सड़क पे चलते चलते कच्चे में उतर जाती है ना, ये ऐसे कच्चे में उतरे कि फिर वापस सड़क पे आना भूल गए। तो अटेंशन, जिस तरह हम लोग कह सकते हैं, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो पिछले 1-1.5 साल की हुकूमत रही है वो काम इसलिए नहीं करता है क्योंकि वो सियासत को एक तरफ छोड़ के वो बाकी मसले मसाइल में फंसी हुई थी। देखें ये जो 1 साल का कहते हैं वो मुस्लिम लीग नून वाले ही कहते हैं कि ये नहीं कर सके प्रैक्टिकली, लेकिन ये हकीकत है कि जो वो थी उन्होंने जितना डिलीवर कर सकते थे किया, लेकिन फिर ये भी नहीं है कि नून लीग ने 100% किसी ने नहीं किया, ना मुमकिन है कि कोई कर सके। हम कह रहे हैं 70% भी करते, 70% कर रहे, 60% कर रहे, 10% भी कर रहे, आई थिंक लोगों के लिए काफी होगा बिल्कुल। लेकिन बहरहाल वो क्या कहते हैं, अंधेरे में छोटा सा एक चिराग भी हमें मिल जाए तो हमें सूरज से गनीमत लगता है, तो शायद इसलिए हमें वो बेहतर लगा, लेकिन ऐसा नहीं था। एमक्यूएम ने मुशर्रफ दौर में ये लोग जब शर्की रेख इकतदार भी रहे उस वक्त क्या इन्होंने कैफियत की, क्या शहर को दिया, सबसे अहम चीज जो कराची को नहीं दी एमक्यूएम ने वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट थी। इन्होंने शहर की सड़कें भी की सब कुछ, क्योंकि देखिए वोटर तो इनका कराची का ही है ना, कराची को अगर ये डिलीवर नहीं करेंगे तो फिर किसको करेंगे। अच्छा, कराची की एक और चीज मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे कहूं, जब भी हालात कराची के खराब हुए तो शहर में सबसे पहले जब हड़ताल होती थी सबसे पहला जो निशाना होता था वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती थी, उसको आग लग जाती थी। ठीक है जी, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं सिंध पे, आप कराची पे आ गए, हम बात ये करना चाह रहे हैं कि सिंध की सूरत हाल कैसी है। जी एक बार साहब, देखें आपने एक जायजा सुन लिया, आप मुझे बताएं इससे पहले कि हम इस चीज पे आ जाएं कि एमक्यूएम क्या ये वजूहत है कि डिलीवर नहीं कर पाई, अगर मैं आपसे पार्टी को एक तरफ छोड़ के जस्ट टू बिगिन विद मैं आपसे पूछूं कि सिंध के क्या मसले मसाइल इस वक्त पे हैं और क्यों मुख्तलिफ सियासी जमातें नहीं डिलीवर कर पाएं, आप क्या कहेंगे? देखिए मैं समझता हूँ कि राजा साहब ने बड़ी तफसील से गुफ्तगू की सिंध के हालात के ऊपर, एमक्यूएम के ऊपर भी, और जो इन्होंने कहा कि 86 से लेके बलदियाती इख्तियार जब तक हमारे पास थे, जब फारूक सत्तार भाई जो थे मेयर थे, फिर उसके बाद 91 से जो हमारे जो ऑपरेशन हुआ सारी चीजें ये हुई, हम ये जो सारी बातें आपने की हैं इसके अंदर जो सिंध के मसाइल के ऊपर आपने बात की, आप सिंध में, मैं ये वो करता हूं कि कोई एक पीपल्स पार्टी को एक शहर एक लाड़काना छोड़ दे, नवाबशाह छोड़ दे, शक्कर छोड़ दे, आप अभी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लाड़काना गए थे, वहां उन्होंने सूरत हाल देखी कि नारा तो वो लगाते हैं जिंदा है भुट्टो जिंदा है, मगर वहां तो बिल्कुल मुर्दा लाड़काना बना हुआ था। उन्होंने फिर नवाबशाह आके, फिर उन्होंने शक्कर आके वहां कहा भाई यहां तो कुछ पानी तो छोड़ दे, कोई सिस्टम ही नहीं है, सेवरेज सिस्टम बह रहा है, सारी चीजें जो है देखे अभी उसके बाद साहब बैठे हुए हैं। जब हम ये कहते हैं कि जो लोकल बॉडीज एक्ट 2001 में था उसको आप अभी नाफिज करें और 2008 जो 13 है उसको खत्म किया जाए, क्योंकि उस वक्त नेमतुल्ला साहब पहले मेयर थे, उनके दौर में जो डिलीवर हुआ, फिर मैं देखिए बात वही मैं कर रहा हूँ ना कि जो काम हुए फिर उसके बाद आप ये देखें, फिर जब ये मुस्तफा कमाल मेयर कराची बने उस वक्त वो पावर थे 2001 के जो लोकल बॉडीज इख्तियार थे, आपने एकदम उठा के लोकल बॉडीज एक्ट 2013 को नाफिज कर दिया, सारी पावर लोकल मिनिस्टर जो है लोकल बॉडीज का मिनिस्टर जो है वो आप सारी पावर ले ले, आपके पास केडीए नहीं, वाटर सिवरेज नहीं, आपके पास एनडीए नहीं, एलडीए नहीं, ये सारी चीजें जो है आपके पास, ये तो आप बातें करें ओवरऑल सिस्टम की। मैं आपसे पूछना चाहती हूं, देखिए जब हम लोग बात करते हैं कि पीपुल्स पार्टी ने कराची के लिए नहीं डिलीवर किया या सिंध के लिए नहीं डिलीवर किया, एमक्यूएम पे हम लोग तनकीद करते हैं, फिर लोग ये माजी पे सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि आपको याद होगा कि जब पीपुल्स पार्टी का इख्तदार था इससे पहले हुकूमत में, मुझे याद है कि जो रिपोर्टिंग के मेरा वो वक्त गुजरा था जो शोज करने का, उसमें जब मैं कराची पे शो कर रही होती थी तो कभी एमक्यूएम अलायंस छोड़ रहा है, फिर पीपुल्स पार्टी बनाने जा रहा है, फिर एमक्यूएम वापस आ रहा है, फिर पीपुल्स पार्टी बनाने जा रहा है, इसी में मुझे लगता है काफी एक वो ना वक्त गुजर गया। तो हमें नजर आता है कि जहां पे लोगों के सियासी मुफाद होते हैं ना वो लोगों के बारे में नहीं। देखिए मैं ये बात आपने सही की, उस वक्त जिस तरीके से आपने कहा कि
जब तक आप पावर नहीं देते जो हमारे अभी राजा साहब देखिए अभी राजा साहब ने ट्रांसपोर्ट की बात की कराची बिल्कुल नहीं है ट्रांसपोर्ट। नासिर हुसैन शाह आपके सामने है कि मैं 1000 बसें लेके आ रहा हूँ, 10 बसें दिए इन 10 सालों के अंदर 10 बसें जो आपके बात फिर ये बात कर रहे हैं अभी जो ऑरेंज लाइन या ग्रीन लाइन जो शहबाज शरीफ साहब बना रहे हैं उसके सारा उसके बसों का भी काम इनका है। ये ट्रांसपोर्ट जो है मिनिस्ट्री ट्रांसपोर्ट उनके पास है। आप मुझे बताएं देखिए पानी का मसला है, सीवरेज का मसला है, ये तमाम मसाइल जो है, हेल्थ का मसला है आपके यहाँ, ये एजुकेशन का मसला है। मुझे एक बता दें सिंधपुर हमने एक पार्टी बता दें यहाँ पे जिसने बैठ के वाकई कहा कि कराची का ये मास्टर प्लान है, हम लोग इस तरह काम करेंगे और उस तरह काम करके दिखाया है, डिलीवर करके। देखिए मास्टर प्लान है काम, मास्टर प्लान भी आपने ले लिया उठा के, सारी चीजें आपने अपने पास ले ली, मिनिस्टर का काम ही नहीं है ये कि मास्टर प्लान के डीए पर आपके पास काम कर रहे हैं। लेकिन मेरी बात सुने, जहाँ पे इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, थिंक टैंक्स होते हैं, बात सिंपली ये है कि अगर कोई भी पार्टी चाहे उसमें इतने होनहार लोग हैं भी जिनके उनके पास रसाई भी है इंटेलेक्चुअल्स की, बैठ के बना सकते हैं मास्टर प्लान। सब बनाया हमने तो आप देखें ना, पहले डिलीवर किया नहीं क्या कराची को हमने? ठीक है जी सर, कितने डिलीवर देखें। बात ये कि अभी भी आवाम ये शो देख रही होगी ना, वो सोच के यही मतलब अपना सर पकड़े में बैठी होगी कि सवाल हम लोग ये पूछ रहे हैं कि क्यों नहीं डिलीवर कर पाए, क्यों नहीं डिलीवर कर पाए। एट द एंड ऑफ द डे आवाम को फर्क नहीं पड़ता है कि आपके पास मास्टर प्लान क्यों नहीं है, आपकी सियासी जमात में क्या चपकलिश चल रही थी, आपकी क्या कटजोड़ थी डिलीवरी। मैडम एक बात मैं आपसे कहूँ, देखिए आपने मास्टर प्लान की बात की ना, ये जो आपका बना दिया गया है मलिक साहब ने पूरा जो आपका बैरिया टाउन की आप बैरिया टाउन जो बन रहा है ये मास्टर प्लान से बनाइए पूरा हजारों एकड़ पे। अभी आप पानी का मसला आएगा, आपका सबसे बड़ा मसला ये कि वहाँ हजारों एकड़ पे आप बना रहे हैं, पानी का शहर को पानी नहीं मिल रहा, उनको कहाँ से पानी मिलेगा। आपने बड़ा वैलिड पॉइंट रेस किया है, मैं इस पे जरूर मैं इसी से बढ़कर शुरू करती हूँ। सैफुद्दीन साहब मेरी बात से जो कह रहे हैं वो बैरियर टाउन बना रहे हैं, यहाँ पे बड़ी बड़ी कराची में बिल्डिंगें बन रही थी, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं उन्होंने कहा किधर था मास्टर प्लान। ऐसे जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होते हैं ना ये ओवरनाइट नहीं होते, इनमें एक तवील अर्सा लगता है, साल लगते हैं। हम लोग लैंड कैसे एक्वायर करेंगे? अगर वो मुझे ये कहना चाह रहे हैं कि बैरिया टाउन जो है वो पिछले 2 साल में या 3 साल में ये हुआ है यहाँ पे, आई रिफ्यूज टू बिलीव इट। अगर ये मुझे कहना चाह रहे हैं कि जो सारी इमारतें हम देख रहे हैं जहाँ पे कंस्ट्रक्शन रुकी हुई है वो जो पिछले सिर्फ 3 साल में हुआ है, आई रिफ्यूज टू बिलीव इट। क्या मैं गलत हूँ ये सोचने? नहीं नहीं बिल्कुल सही कह रही हैं आप, मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात क्या है कि अब जो इलेक्शन करीब हैं तो मंशूर इस वक्त कोई भी लेकर आ जाए किसी तरह के, बड़े खूबसूरत खूबसूरत मंशूर लोग पेश कर रहे हैं सब, लेकिन मेरे ख्याल में इन मंशूरों को अब इस कारकर्दगी के आईने में देखना पड़ेगा। देखिए बात क्या है कि अब इस वक्त दूध का दूध पानी का पानी हो जाना चाहिए, और अब इस वक्त वक्त हिसाब है, मैं कहता हूँ वक्त इंतखाब नहीं है, वक्त हिसाब है। पीपल्स पार्टी को भी बताना पड़ेगा कि उसने क्या काम किया है, एमपीएम को भी बताना पड़ेगा कि उसने क्या काम किया है, और जमात इस्लामी को भी बताना पड़ेगा कि उसने क्या काम किया है और क्या तैयारी की है। देखिए और नून लीग भी यहाँ पे अब आना चाह रही है, वो भी बताए कि वो सिंध में क्या करना चाहती है। नून लीग जो पार्टी है जी जी जितनी भी हो, तो मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि सिंध की जो सूरत हाल की आप बात कर रही है, मेरे ख्याल में सिंध तो जाने की जरूरत ही नहीं है। आप कराची के अस्पतालों के बाहर चले जाइए, फुटपाथों पे लेटी हुई सिंध की वो आवाम जिसके मरीज अंदर दाखिल होते हैं, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि सिंध में सेहत की क्या सूरत हाल है। पूरा पूरा खानदान सिंध का जो है फुटपाथों पर बाहर पड़ा होता है और उनके मरीज अस्पतालों में दाखिल होते हैं। आप यहां से सफर करना शुरू कर दीजिए सिंध के अंदर, आपको अंदाजा ऐसा लगेगा कि आप किसी ऐसी जगह आ गई हैं कि जो दुनिया का पता नहीं ऐसा कौन सा कोना है कि जहां पर अब तक जो है शायद लोग 18वीं या 15वीं सदी के अंदर रहे। लेकिन माजरत के साथ मैं इसमें थोड़ा सा इजाफा जरूर करूंगी कि जैसे मैं सिंध, अब इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आती है मुझे, जैसे मैं सिंध से मैंने सफर किया हुआ है, एक दफा किया हुआ है, जब मैं सिंध से पंजाब में क्रॉस ओवर करती हूँ तो मुझे सूरत हाल अच्छा, मैं थोड़ा सा कर दूं। एक बात जो जो बात सच है वो देखिए, हमारे राजा साहब ने जो बात की ना वो थोड़ा सा मैं उससे कंट्रडिक्ट करूंगा कि एमकेएम और पीपल्स पार्टी लड़ती रही। मेरे नजदीक तो एमकेएम और पीपल्स पार्टी हमसे शेयर शक्कर रही, ठीक है ना, इनकी मुश्तरक। देखिए बात क्या है कि फूल भी तकसीम होने चाहिए और कांटे भी तकसीम होने चाहिए बराबर। अब जो भी सूरत हाल है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी दोनों को, क्योंकि इतने अरसे दोनों ने मिलजुल कर हुकूमत की है और एमकेएम माशाल्लाह तमाम हुकूमतों में शामिल रही है। मैं ऐसा तनकीद किसी में भी नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये बात चाहता हूँ कि इस वक्त सूरत हाल सामने आनी चाहिए। सिंध के अंदर देखिए हमारी
کبھی بھی اس طرح نمائندگی نہیں رہی جماعت اسلامی کی یا ایم ایم اے کی. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ سندھ کے اندر ہم نے جن مسائل پر تھر پار کر میں صحت اور پانی کی سہولتیں الخدمت جس طرح وہاں پہنچا رہی ہے. نعمت اللہ خان صاحب اس عمر تک وہاں سندھ میں باقاعدہ جاتے رہے کام, کنویں کھدوانا وہاں پر, اور اب تو ہم نے وہاں پر جو فارمنگ شروع کر دی ہے. ہماری ایک دعا فاؤنڈیشن ہے وہ وہاں جا کر باقاعدہ پانی بور کر کے نکالتی ہے اور چھوٹے چھوٹے فارم بنا کر دے رہی ہے. وہاں پر ہم نے کاشتکاری شروع کر دی ہے. وہاں پہ پیپلز پارٹی بھی میرے خیال سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی وجہ سے جو تھا کول پاور پیپلز پارٹی کا تو شروع ہوا ہے, اب وہ کریے. لیکن میں آپ سے دیکھیں, آپ لوگ واقعی صحیح کہہ رہے ہیں, میں اس کو بالکل کانٹرڈکٹ نہیں کروں. خدمت فاؤنڈیشن کتنا کام آپ لوگ کرتے ہیں ماشاء اللہ سے, آنےسٹلی مطلب یہ میں آپ کے لیے صرف نہیں کہہ رہی, اٹس ا فیکٹ, آپ لوگ واقعی بہت کام کرتے ہیں. لیکن عجیب بات یہ ہے وہ پیپلز پارٹی کو ہی ملتا ہے. اچھا دیکھیے یہ تو آپ ووٹر سے المیہ پوچھیں, یہ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ووٹر جو ہے اب تک جو ہے اس تک یہ بات نہیں پہنچ پا رہی تھی اور ووٹر کو باشعور ہونے نہیں دیا جا رہا. لیکن اس کے باوجود میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت صورتحال بڑی چینج نظر آ رہی ہے اور ووٹر جو ہے اس وقت بڑا باشعور ہو گیا. میں NA 245 سے الیکشن لڑ رہا ہوں الحمدللہ. میں جس جگہ بھی جاتا ہوں مجھے محسوس ہوتا ہے کہ جو وہ ووٹر کو جو ایک شہر ادا کر دیا گیا تھا مختلف نعروں کے ذریعے سے, اب وہ شہر ٹوٹ رہا ہے. لوگ اب یہ حساب پوچھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ 30 سال میں 35 سال میں کیا کیا ہے. دیکھیے پیپلز پارٹی کی آپ بات کرتی ہیں, چیف جسٹس آف سندھ ہائی کورٹ نے وہاں مقدمہ چل رہا تھا لاڑکانہ کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, 90 ارب روپے کا انہوں نے بجٹ دیا لاڑکانہ کو اسپیشل بجٹ. چیف جسٹس آف سندھ ہائی کورٹ نے کیا کمنٹ دیے, انہوں نے کہا کہ بھائی ڈائن جو ہوتی ہے نا, ڈائن بھی 10 گھر چھوڑ کے کچھ کرتی ہے. آپ نے تو بھائی اپنا شہر نہیں چھوڑا. انہوں نے کہا آپ نے ترقی کہاں کی ہے, کس جگہ کی ہے, بتا تو دیجیے. یہی دیکھیے کراچی کا حال ہے. میں MQM کی بات نہیں کرتا, پیپلز پارٹی کی بات نہیں کرتا, میں صرف بات یہ کرتا ہوں کہ آپ شہر میں چلے جائیے. انہوں نے کمال کیا کیا ہے, سب سے بڑا کمال یہ کیا ہے کہ انہوں نے سندھ کو اور کراچی کو برابر کر دیا ہے. سندھ کی سڑکوں کا جیسا حال ہے کراچی کی سڑکوں کا ویسا حال, سندھ کے تعلیمی اداروں کا جیسا حال ہے کراچی کے تعلیمی اداروں کا ویسا حال, سندھ کے اسپتالوں کا جیسا حال ہے کراچی کے اسپتال. عباسی شہید اسپتال چلے جائیے, وہ کہہ رہے ہیں 1 لاکھ چوہے ہیں اس کے اندر. میں کال دے رہی ہوں لیکن بات آگے صحیح کریں, کراچی کا وہ صورت حال ہوگی کیونکہ پہلے جو ہے یہ لوگ آ کے کراچی میں اپنی فیملی کے ساتھ رہتے تھے, لیکن اب دبئی میں رہتے ہیں میرے خیال سے. تو اب کراچی اور جہاں پہ پہلے رہائش کرتے تھے وہ ایک ہی. اچھا ایک بات اور کر دوں, دیکھیے آپ بڑی اہم بات کر رہی تھی, الحمد للہ جماعت اسلامی وہ جماعت ہے کہ جس نے ہم نے نعمت اللہ خان کے زمانے میں بھرپور طریقے پر کراچی کی پلاننگ کی. میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں, دیکھیے یہ کراچی کے حوالے سے ہم نے پورا مینیفیسٹو تیار کیا ہے, پورا اس کے اندر ایک ایک مسئلے کو ہم نے ڈسکس کیا ہے. اس سے پہلے ہم نے یہ کے الیکٹرک کے حوالے سے پورا نہ صرف میں نے آپ کے رہنما کے ساتھ شو کیا تھا, اینڈ آئی ہیو ٹو سے ہی واز ویری کمار صاحب جوائن کر رہے ہیں فون میں, جانا چاہوں گی کہ نیا پاکستان نئی تبدیلی جو ہے وہ پانی کے حوالے سے پوری ورکنگ ہم نے کی ہوئی ہے. کتنا پانی میں آپ سے ضرور ہوں گی, لیکن ابھی ہمیں رمیش کمار صاحب جوائن کر رہے ہیں, سینئر رہنما پی ٹی آئی کے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا بہت بہت شکریہ رمیش صاحب. ہم لوگ بات کر رہے ہیں کہ سندھ کے حوالے سے, میں کہہ رہی ہوں کہ پروگرام کی شروعات میں یہ ذکر ہوا تھا کہ مینیفیسٹوز پہ اب نہیں جانا ہے, بیکاز مینیفیسٹوز اچھی بات ہے, صرف ان کا ایک ہی کیا کہتے ہیں بنیادی میرے خیال سے ضروریات ہے مینیفیسٹو کی, کہ ہم لوگ الیکشن کے بعد مختلف جماعتوں کی کارکردگی دیکھ سکیں گے. لیکن ابھی اس وقت پہ میں چاہ رہی ہوں کہ عوام یہ تو پوچھے کہ پچھلے ٹینیور میں کیا کارکردگی رہی ہے سندھ کے اندر مختلف جماعتوں کی, تاکہ جب وہ یہ سوال پوچھے گی اور آپ جیسے لوگ جواب دیں گے یا میرے پینلسٹ جواب دیں گے, تو جو لوگ یہ شو دیکھ رہے ہیں وہ جا کے سوچیں گے اور سوچ سمجھ کے ووٹ دیں گے. سندھ پہ آ جاتے ہیں, بتائیں کیا کارکردگی مختلف جماعتوں کی رہی ہے اور پی ٹی آئی کے لیے ووٹ کیوں. دیکھیں شکریہ. پہلی چیز تو یہ کہ میں سمجھتا ہوں جہاں جہاں پہ جو جو حکومتیں ریسپانسیبل ہیں اور عوام ان سے پوچھ رہی ہے, آپ دیکھیں کہ جو عوام کو جو فیس عوام لیڈران جو بھی پارلیمنٹرین جا رہے ہیں عوام کے بیچ میں, ان کو فیس کرنا پڑ رہا ہے, ان کو جوابات دینے پڑ رہے ہیں. آج کل وہ اویئرنیس اتنی آ گئی ہے نمبر دوسری چیز یہ کہ مینیفیسٹو سے اب بات آگے نکل چکی ہے. اب مینیفیسٹو بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز جو وہ دیتی ہیں, مگر عوام اب مینیفیسٹو کے اوپر کوئی توجہ نہیں دیتا. ان کو پتا ہے کہ الیکشن کے ٹائم پہ یہ جھوٹے وعدے کرنا ہر پولیٹیکل پارٹی کا کام ہے, اس وجہ سے کوئی ان مینیفیسٹو کے اوپر نہیں جاتا ہے. لوگ جاتے ہیں پرفارمنس کے اوپر کہ پرفارمنس کیا رہی. آج اگر جماعت اسلامی کی بات کی جا رہی ہے تو جماعت اسلامی بھی کے ٹی کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ گورنمنٹ میں تھی. آیا ان کے جو منسٹران اور جو سراج لگتا وہاں سے تعلق رکھتے تھے ان کا کیا رول وہاں پہ رہا, وہ بھی لوگ اس کو بھی اسس کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی اگر حکومت رہی اس کو اسس کریں گے. پیپلز پارٹی کی کراچی کے اندر حکومت رہی اس نے کیا کیا ہے. پنجاب کیونکہ
میڈیا کا دور ہے، روزانہ آپ کے مختلف میڈیا کے گروپس کے اوپر الیکشن 2018 کے حوالے سے ہر صوبے کو جو ہے ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ آج اس صوبے میں یہ روڈ اتنے عرصے سے بننا تھا، اتنا عرصہ نہیں بنا، اس طریقے سے ساری چیزیں جو ہے نا وہ ہینڈل اپنا ہائی لائٹ ہو رہی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے لیے بھی میڈیا نے بہت ایزی کر دیا ہے کہ ایزیلی جو ہے وہ عوام اپنا ڈیسیشن کر سکے کہ ہمیں کس طرف ڈیسیشن لینا چاہیے. اور عوام کو اس مرتبہ میں نے آج ہی جنگ اخبار میں اپنا ایک کالم لکھا ہے جو جنگ میں آج پرنٹ ہوا ہے اور کل بھی نیوز میں پرنٹ ہو رہا ہے کہ لیڈرشپ میٹر، لیڈرشپ کے اوپر دار و مدار رہتا ہے. جیسے ترکی کے اندر اگر ایک میئر اردوغان جو ہے وہ اس قسم کی جو ہے وہ اپنی لیڈرشپ ثابت کر سکتا ہے. اور ترکی جو آئی ایم ایف کے لون میں جکڑا ہوا تھا مگر آج ترکی ایک خود مختار ملک بنا گیا ہے. اور جبکہ وہ مسلم کنٹریز کے اندر بڑا ملک تو پاکستان آتا ہے مگر آپ لونگیا کے مسلمانوں کی بات ہو چاہے آپ کے فلسطین کی بات ہو مگر آپ کو ہر جگہ پہ آپ کو ترکی جو ہے وہ آگے نظر آتا ہے کیونکہ اکانومیکلی وہ مضبوط ہو چکا ہے. کیسے اکانومیکلی مضبوط ہوا؟ دیر از بل دیر از وے. اس کی لیڈرشپ جو تھی وہ لیڈرشپ دار و مدار اچھی تھی اور اس کی وجہ سے جو 2019 میں انتخابات ہونے تھے وہ 2019 والے انتخابات اس نے ڈیڑھ سال پہلے کرائے. اور پہلے کرا کے میجارٹی کے ساتھ دوبارہ آپ دیکھیں کہ وہ دوبارہ لیڈر بن گیا ہے، پریزیڈنٹ بن گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی ہمیں بھی تبدیلی لانی پڑے گی. مجھے ایک چیز بتائے گا، یہاں پہ کراچی میں جو پی ٹی آئی نے سیٹ جیتی تھی وہاں سے جا کے اگر آپ لوگوں سے بات کریں وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی کراچی میں ان حلقوں میں اس کا ڈیلیور نہیں کیا. میں مانتا ہوں ایک چیز یہ کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کراچی میں اس حلقے میں نہیں تھی مگر اس کے باوجود اس کو جانا چاہیے تھا. آر ایس ایل وی کی جو ریسپانسبلٹی تھی وہ پوری ریسپانسبلٹی اس نے نہیں نبھائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر پھر بھی اگر آپ اوروں کو دیکھا جائے تو آپ کو کمپیئر کرنا پڑے گا کیونکہ ڈیموکریسی چلنی ہے اور ڈیموکریسی میں رہتے ہوئے آپ کو کمپیئر کرنا پڑے گا کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی بہتر ہے. میں آج بھی مانتا ہوں کہ اردوغان جیسے لیڈر اپنے آپ کو پروف کیا، ایسے آج بھی پاکستان میں ایسی کوئی چیز نہیں کوئی سسٹم بنا. مگر پھر بھی آپ کو سلیکٹ کرنا پڑے گا کہ آیا اس وقت جو بھی پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرشپ سے ہیں کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کا انٹرنیشنل لیول کے اوپر امیج بھی بہتر ہے اور جو لوکل سطح پہ ری این رکھتی ہے، جس نے پاکستان کو نقصان نہیں دیا، جس نے کسی کرپشن کی طرف نہیں گئے. جب یہ چیزیں ہمارے ذہن میں ہوں گی تب ہم جو ہے وہ کسی نہ کسی ڈسیپلن کے اوپر بات تو کر رہے ہیں لیکن الیکٹیبل تو آپ لوگوں نے بھی اضافہ نہیں ہے مجبوری کے تحت. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں الیکٹیبل کی بھی سیاست ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر اگر وہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو بالکل ٹرانسپیرنٹ اور اچھے لوگ ہیں، کچھ لوگ اگر غلط آئے ہیں چاہے وہ ہمارے ٹکٹ کے اوپر آئے، میں سمجھتا ہوں اس کا ووٹ دینا نہیں دینا اس کا لوگوں کا حق ہے. لوگ اپنے ضمیر کے مطابق ڈسیشن لیں اور اب وقت آ گیا ہے. ضمیر نہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. میں سب میں کہوں گی لوگ اپنے ضمیر کے علاوہ اپنی عقل سے جو ہے وہ اپنا ووٹ دیں. آپ کا ضمیر تو شاید پھر بھی چاہے کہ میرا جھکاؤ، میرے باپ کا رو جھکاؤ اس پارٹی کی طرف تھا، میرے باپ دادا کا جھکاؤ اس پارٹی کی طرف تھا، میری برادری یہ کہہ رہی ہے. لیکن میں کہہ رہی ہوں آپ عقل اور سمجھ کے اپنا ووٹ دیجیے گا. بات کریں سندھ کے حوالے سے 2018 الیکشن کی. واچنگ سی یو آفٹر شارٹ بریک. انتخابات 2018 جیت کی امید لیے پرجوش امیدوار، انتخابی حلقے جوڑ توڑ، فارمولے جی کس کو ملے گا آپ کا ووٹ، کون ہوگا آپ کے روشن مستقبل کا امین، پر امن خوشحال ترقی یافتہ پاکستان، آپ کی جیت پاکستان کی جیت، فیصلہ آپ کا. ووٹ کا استعمال ہی ملک میں استحکام پیدا کر سکتا ہے، اس لیے ووٹ ڈالنے کے لیے ضرور نکلیے، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے.
ویلکم بیک جی. بات ہو رہی 2018 کے الیکشن کے حوالے سے. سندھ میں مختلف سیاسی جماعتوں نے کیا کارکردگی دکھائی ہے؟ ابھی ہماری گفتگو ہو رہی تھی رمیش کمار صاحب سے, اور بات ہم نے یہ کی کہ پی ٹی آئی بھی ایک ایسی جماعت ہے جس کے بارے میں لوگ, اگر آپ, کیونکہ ہم لوگ حلقوں میں جا کے بات کرتے ہیں, کہ پی ٹی آئی نے بھی جن حلقوں سے جیتا ہے وہاں پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کام نہیں. انہوں نے خود مانا نے کہا کہ جی عارف علوی صاحب نے کام نہیں کیا. کس کس نے کام یہاں پہ کیا ہے راشد صاحب جی؟ جن لوگوں نے کام کیا تھوڑا بہت ان کو ووٹ نہیں ملا. جو لوگ کام نہیں کر رہے وہ دعوے کر رہے ہیں. جن لوگوں نے کام نہیں کیا وہ ان کو پھر سے ووٹ ملے گا. خدا را دیکھیں, پی ٹی آئی سے اب دیگر بات ہو گئی, پی ٹی آئی پہ میں ضرور بات کروں گا. دیکھیں اس وقت کراچی میں پی ٹی آئی کی سچویشن کیا ہے. میں کل بیٹھا ہوا تھا تو ووٹر, ڈی ایچ اے کے ووٹر عارف علوی کی یہ کیفیت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ گورنمنٹ میں نہیں بھی تھے, آپ نے کچھ کام کرانا تھا, کم از کم کام نہ کرانا, کم سے کم چہرہ ہی دکھا رہے تھے. میں بڑی اچھی محفل میں میرے دوست بیٹھے تھے اور بڑے سینئر ایک ساجد ڈاکٹر ساجد, مطلب آپ سوچیں وہ پی ایچ ڈی دو بندے بیٹھے ہوئے, مجھے کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں تو ایک پڑھا لکھا آدمی ہوں, میں نے ووٹ دیا عارف علوی کو پچھلی دفعہ 2013 میں. ڈاکٹر ساجد جہانگیر میں بیٹھا ہوں, ان کے ساتھ ایک افتخار شاعری بیٹھے ہوئے تھے, وہ کہنے لگے بھائی میں ناظم آباد کا ووٹر ہوں, میں بھی ڈالتا رہا ایم کیو ایم کو. اس بار میرے سامنے اوپن مارکیٹ ہے, بالکل سامنے کھلا ہوا ہے, دو سے ایک سے زیادہ پارٹیاں ہیں, میں دیکھ رہا ہوں. لیکن اچھی چیز کیا ہوئی کہ دیکھیں پی ٹی آئی کے آنے سے پیچھے پیچھے ان کے نون لیگ آ گئی کراچی میں, اب وفاقی سیاست بھی کراچی کے اندر آ رہی ہے. اس سے پہلے ایسا ہوتا تھا کہ کراچی ایسا لگتا تھا کہ ایک ٹرین کا ڈبا ہے ہی نہیں اس میں, کہ پورا ملک کچھ سوچ رہا ہے, کراچی کچھ سوچ رہا ہے, لیکن اب کراچی بھی ساتھ ہے. اور سندھ کی صورتحال کیا بن رہی ہے؟ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جی ڈی اے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کا ووٹ بینک کمزور ہو رہا ہے. اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم پی ٹی آئی خرانہ انگریس کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. کیا سندھ کا ووٹر ابھی بھی وہ برادری سسٹم سے نکل پایا ہے؟ دیکھیے سندھ کا ووٹر جو ہے, جیسے مجھے آنےسٹلی برادری تو خیر پنجاب میں تھی, سندھ کا ووٹر مجھے بڑا مجبور لگتا ہے. اندرونی سندھ کا ووٹر مجھے, دہلی سندھ کا مجھے اتنا جو ہے وہ مجبور لگتا ہے بےچارا ووٹر, بیکاز اگر خدا نہ خواستہ وہ سائن کے مطابق ووٹ نہ دے تو بے گھر ہو سکتا ہے اس کی فیملی کو. تو اس کا ایسا وہ انجام کرتے کہ اللہ معاف کرے, وہاں پہ تو میرے خیال سے اب آپ ان سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے آپ کس قسم کی باتیں کر رہی ہیں خاتون ادھر بیٹھ کے. نہیں دیکھیں, پیپلز پارٹی کا دہی سندھ کا ووٹر کی جو مجبوری ہے وہ جسمانی طور پہ قید ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, جیسے شہری سندھ کا ووٹر ذہنی طور پہ قید ہے ایم کیو ایم کے ساتھ. میں لفظ قید اس سینس میں, مطلب نیگیٹو سینس میں نہیں کر رہا, پوزیٹو سینس میں کر رہا ہوں کہ وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اس کی سوچ جو ہے ایک ہی ذہنی طور پہ جڑی ہوئی ہے, ایک ہی جسمانی طور پہ, کہ جی رہنا ہے میں نے انٹیریئر سندھ میں, دہی سندھ میں رہنا ہے, تو میرا جو یہ وڈیرا ہے جو میرا یہ جس پارٹی میں بھی جائے گا. اب جی ڈی اے بھی جو آپ کے سامنے, اس سے پہلے بھی کئی الائنس بنے لیکن اس مرتبہ جو آیا, ہاں پیپلز پارٹی کا ایک اس کے ساتھ مسئلہ یہ ہو گیا کہ وہ وفاق میں نہیں تھی, اب اس کی کیفیت اور تھوڑی سی تنگ ہوتی جا رہی ہے. ہاں اس کے لیے زمین تنگ ہو رہی ہے, تو جس کے نتیجے میں جو الائنس جس کا تصور کر نہیں سکتی تھی پیپلز پارٹی, یا پیپلز پارٹی کیا ہم تجزیہ نہیں کر سکتے تھے کہ یار یہ جو الائنس ہیں یہ کبھی ووٹ لیں گے, لیکن اس مرتبہ ان کی کیفیت بڑی اچھی ہے, بہت بہتر ہے. اچھا شہری سندھ کی کیفیت یہ ہے کہ ایم کیو ایم کی پوزیشن آپ کے سامنے ہے کہ وہ بڑی عجیب سی کیفیت میں. ہاں میں ان کو ضرور یہ کہوں گا کہ یہ تو دعائیں پیپلز پارٹی کو, جو بلاول نے وہ ایک اسپیچ کر دی کہ جس کے بعد آپ کے دھڑے جڑ گئے ٹینکی گراؤنڈ کی. ہاں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا بلاول کا اسپیچ رائٹر کون ہے, کس طرح ڈائریکشن طے کی جا رہی ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہوتی ہے کہ لیڈر جو بیٹھا ہوا ہے, ایون کہ ہمارے سامنے شہباز شریف بول رہے تو ان کا جو میڈیا ایڈوائزر, دیکھیں وہ انٹرٹینمنٹ نہیں کر رہا, جیسے ٹرمپ ہے کچھ بھی کہتے ہیں وہ ٹویٹر پہ. آپ کو پتا ہے ٹرمپ جب ایک ٹویٹ کرتا ہے تو ایک دن میں 40,000 دفعہ ری ٹویٹ پڑی ہوئی ہوتی ہیں, بعد میں پورا سب پریشان ہوتے ہیں. جو آفیشیل ہے پریزیڈنٹ آف جو ملا ہوا ہے وہاں سے کام ہو رہی ہوتی ہیں, جو ان کا پرسنل ہے وہ اس کو چلا رہے ہیں. تو اسی طرح ہم پاکستان میں یا سندھ کے اندر دیکھیں, ہمیں پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما کچھ عرصے میں جوائن کریں گے. لیکن سوری جی آپ کچھ کہنے والے تھے سیف الدین صاحب. میں دیکھیں ایک تو بڑی اہم بات یہ کہنے والا تھا کہ دیکھیں ایک تو میڈیا ہے جو زیادہ, ہمارا جو پرائیویٹ میڈیا ہے وہ زیادتی یہ کر رہا ہے کہ وہ ایک مطلب یہ کہ مینوپولیٹڈ مقابلے پوسٹ کر رہا ہے. مینوپولیٹڈ اس طرح دیکھیے بات کیا ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر بھائی, یہ بول جو ہے جیمز لیاقت حسین 12 گھنٹے پورا پروگرام چلا رہا ہے, اور میری آپ کے چینل سے توسط سے چیف
इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से ये कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हो रही है, इस चीज को नोट किया जाए। ये इस चीज के साथ साथ और चैनल भी है, ये अगर इस तरीके से चैनलों पर बैठ के अगर हम अपने इलाकों में झंडे लगा रहे हैं, अंदर हमारे झंडे हमारी पतंगे आप देख रहे हैं कराची शहर में कहीं वो उतार के आप ले जा रहे हैं, ये यहाँ पे सारी भरमार लगी हुई है। अब इमरान खान साहब आ गए कल कह के गए कि कराची सूबा नहीं बन सकता, जुनूबी पंजाब सूबा बन सकता, क्यों आप कराची में आए वोट लेने, किस वजह से आए हो आप सिर्फ ये जो बाहर से आने वाले ना, यहाँ के अवाम अच्छी तरह इनको जानते हैं, देखिए बाहर से आने वाले आ जाए पर वापस नहीं करेंगे। 2013 के बाद हम लोग पहले हम लोग सिंध की तो बात कर रहे हैं, कराची बाहर से आने वाले लफ्ज है। देखिए बिल्कुल फांसी की वजह ये 2013 में आपको सबसे ज्यादा वोट यहाँ से मिले थे 8 लाख उसके बाद मैंने तो यह सुना आठ नहीं, मेरा कहने का मतलब ठीक है, मेरे कहने का मतलब ये नहीं है बाहर से, मतलब ये तमाम सियासी पार्टियां हैं, हमने तो खुला में हमने तो खुला चाहिए हमें नहीं चाहिए कि बाहर से डेकोरम हमेशा हमें मेंटेन देखिए हमारा वोटर। मैं बात ही कर रहा था, आप जो कह रही थी ना कि किस तरह मैनिपुलेटेड मुकाबले, देखिए बात क्या है, बोल का जिक्र जी बोल का जिक्र तो अपनी जगह है, जाहिर है वो तो चलिए वो लोग वो जितना वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उतना ही आवाम उसको माशाल्लाह वेलकम कर रही है, अंदाजा हो रहा है। देखिए बात क्या है कि 2013 में जमात इस्लामी ने बाइकआउट किया इलेक्शंस का, उसके बावजूद 12 बजे बाइकआउट किया था, कराची के अंदर हमको हर जगह हर सीट पर 22,000, 23,000, 28,000 वोट मिले थे, उस पर जमात इस्लामी कराची की थर्ड पार्टी के तौर पर मौजूद थी बाइकआउट के बावजूद। आप देखिए कि इस वक्त ये जो आपके तमाम चैनल वो करके आ रहे हैं तो वो ऐसी पार्टी है जिनका बरसर जमीन कोई वजूद नहीं है, बरसर जमीन सरजमीन नाम जरूर शामिल हो गया उसमें लेकिन बरसर जमीन कोई वजूद नहीं है, उनको वो दिखाए चले जा रहे हैं कि जनाब ये मुकाबले के अंदर मौजूद है। तो एक तो ये जुर्म और ज्यादती कर रहे हैं, दूसरी बात मैं आपसे कह रहा था, देखिए आप कह रहे हैं कि आप लोगों को मीडिया कवरेज नहीं, मीडिया कवरेज इस तरह नहीं दे रहा कि बिल्कुल लगता है कि उन्होंने ब्लैकआउट किया हुआ है, शायद आपका मीडिया सेल इतना काम ना कर रहा है। नहीं नहीं मीडिया सेल देखिए हम हमारा मीडिया साइंस होती है मीडिया सेल की, मीडिया सेल की साइंस जो है आजकल बड़ी, मैं आपको क्या कहूँ इलेक्शन की भी, आप अमरीका के इलेक्शन देख रहे हैं उधर भी एक साइंस, मीडिया सेल सोशल मीडिया अब तो एक साइंस नहीं चल रहा है, मीडिया सेल हमारा, अगर मीडिया सेल आप आकर देखेंगे आपको अंदाजा होगा शायद तमाम पार्टियों के मुकाबले में हम बेहतर तौर पर तौर पे काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप कह रहे हैं आप चैनल को कॉल कर रहे हैं, आप एंकर को कॉल कर रहे हैं कि हमारा मौकफ है, वो कह रहे हैं नहीं हम आपका मौकफ नहीं, जना बहुत बहुत सारे मसाइल हैं उसके अंदर, मैं आपको इस वक्त अच्छा नहीं लगता कि ये बात करूं। देखिए बात क्या है, आप जो अभी फरमा रही थी ना कि मास्टर प्लान कराची का, देखिए मास्टर प्लानिंग क्या होती है, मास्टर प्लानिंग ये होती है कि आप पानी के हवाले से प्लानिंग करें, आप बिल्डिंग्स के हवाले से, आप किसी ने नहीं की, नेमतुल्ला साहब अल्हम्दुलिल्लाह आए, मैं उनके साथ मौजूद था 2 मरतबा, मैं यूनियन काउंसिल का इकबाल भाई जानते हैं माशाल्लाह, ये इनसे हमारा बहुत अच्छा रहा हमेशा, PECHS का मैं 2 मरतबा नाजिम रहा, मैंने एक एक सड़क बनाकर दी। मैं आपको ये बताऊं कि नेमतुल्ला साहब के जमाने में एक एक चीज की प्लानिंग हमने की, कराची के हवाले से ट्रांसपोर्ट की हमने प्लानिंग की, हमने पूरी सड़कों की, लोग जो रिजेक्ट करते हैं, हमने जो लियारी में देखा जो पीपुल्स पार्टी के साथ हुआ, ये क्या लोग वो कहते हैं कि ये लोग नहीं, ये एक ऑर्केस्ट्रेटेड चीज थी, लोग फिर भी पीपुल्स पार्टी को एक्सेप्ट करते हैं, तो ये तो थी। देखिए उन्होंने, देखिए मैं आप कह रहा हूँ कराची में या सिंध के अंदर जज्बाती नारे लगाकर लोगों को हिप्नोटाइज किया जाता है, अब इस पर जरदारी फैमिली जो है वो भुट्टो के नाम नहीं लियारी के अंदर जा पाए, इसलिए नहीं जा पाए कि देखिए मीडिया की 100 बुराइयों के बावजूद एक अच्छाई ये वाली जरूर है कि उसने लोगों में बेदारी पैदा कर दी। अगर ये मीडिया ईमानदारी से काम करे तो मैं आपसे कहता हूँ इतनी बेदारी पैदा हो जाएगी कि लोग बिल्कुल सही राय देना शुरू कर देंगे। देखिए हम अगर सियासतदान ईमानदारी से काम करें तो यकीन करेंगे अमरीका, पेरिस, वेनिस, लंदन, हर चीज पाकिस्तान बन सकता है, हमें पीपुल्स पार्टी के चैनल मैं एक बात करके, देखिए बात क्या, आप करप्शन की बात कर रही थी, देखिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अगर ये बात कर, आपने कही थी ईमानदारी से काम, ईमानदारी हर करप्शन के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अगर ये रिमार्क देते हैं कि अगर हमें 62-63 पे परखात उस सराजुल हक के अलावा कोई सियासतदान नहीं बचेगा, इसको ये हमारे लिए एक ऑनर है, कराची के अंदर कुछ भी ना होते हुए पब्लिक एड कमेटी हमने बनाई कराची में 2.5-3 साल ऑनर को वोट में ट्रांसलेट करें, हम पीपुल्स पार्टी से पूछना चाहेंगे कि उनकी क्या कारकर्दगी रही है, बिकॉज मैनिफेस्टो में हम लोग इंटरेस्टेड नहीं है, मैनिफेस्टो एक इंटेलेक्चुअल डॉक्यूमेंट है लेकिन पढ़ने के लिए आई थिंक एवरीबडी शुड हैव अ लुक। हमें ज्वाइन करें सुनील मीर शेख, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम
وعلیکم السلام جی، بہت بہت شکریہ جی. بات کر رہے ہیں 2018 کے الیکشن کے حوالے سے اور مختلف جماعتوں کی کارکردگی. بات یہ کہ اب لوگ ووٹ دینے جا رہے ہیں اور لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں، لوگ سوچ بھی رہے ہیں، صرف آپ کی پارٹی کے حوالے سے نہیں، اکراس دا بورڈ ساری پارٹیز کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. آپ بتائیے گا کہ سندھ میں آپ کی کارکردگی آپ کے نظریے میں کیا اتنی اچھی رہی ہے کہ لوگ پھر سے نکل کے آپ کو ووٹ دیں گے یا لیائی جیسے منظر ہمارے سامنے پھر سے آئیں گے؟ دیکھیں جی، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گی کہ یہ 2018 کا الیکشن یہ گیم چینجر، اور بلاول بھٹو سرداری صاحب کی قیادت میں آپ دیکھیے گا کہ ان کے ساتھ دینے کے لیے پوری عوام باہر نکلے گی اور پیر کو ووٹ دے گی. ہماری کارکردگی کی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ این آئی سی بی ڈی ایک ایسا ادارہ ہے دیٹ سپیکس والیومز فار اٹسیلف، اور اس طرح کے ہی ادارے ہمارے مینیفیسٹو میں بھی ذکر ہے کہ ہر کونے میں سندھ کے بڑھیں گے. اسی طرح کی ہاسپٹلس کلینکس کا ذکر کیا گیا ہے. وی ول ورک ٹوڈز دا انفراسٹرکچر. سب سے بڑا بحران جو ہے وہ پانی کا ایک ایشو ہے جو کراچی ہائٹس اور پورے سندھ میں ایک بہت بڑا بحران ہے. یہ کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں، یہ مسئلے مسائل پچھلے میرے خیال سے میں 4 سال کیا بولوں، یہ مسئلے مسائل ہمارے سامنے 15-20-30 سال سے ہیں. پچھلے آپ کی حکومت یہاں پہ سندھ میں رہی ہے، آپ لوگوں نے کیا کیا ہے پچھلے 2 سال میں؟ تو مجھے کچھ کام ہوتا ہوا نظر آیا، اس لیے میرا پینل بھی اگری کیے گا اس سے. پچھلے 2 سال سے گزشتہ ہم نے کیا کیا؟ 2 سال میں کوئی کام ہوتے ہوئے نظر آئے تو میرے خیال آپ کراچی میں نہیں رہتے ہیں. جتنا انفراسٹرکچر میں کراچی میں کام ہوا وہ کبھی بھی کراچی کی ہسٹری میں اتنا کام نہیں ہوا. اگر آپ انڈر بریجز دیکھیں، فلائی اوور دیکھیں، آپ پنجاب کالونی کا انڈر بریج انڈر پاس آپ دیکھیں، پورا سارے فیصل کو ریڈو کیا. ہم جب سے قائم علی شاہ صاحب نے جان چھوڑا، مہادر شاہ نے جو شکل ہے وہ چینج کر دی گئی. سو ایک سیکنڈ آپ کہہ رہے ہیں کہ کراچی کی شکل دیکھیں، ان کو ہر کسی کو بولنے کا ایک ہونا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں کراچی کی شکل چینج کر دی گئی ہے، آپ اس پہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ایک بات کہنا چاہتا ہوں، سہرا پیپلز پارٹی کو چاہتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ لا اینڈ آرڈر پہ کتنا کام ہوا، اس کی وجہ سے کراچی کی روشنی واپس لوٹ آئی. اور بزنس کمیونٹی سے بھی اگر آپ یہ سوال کریں، وہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ لوگ آ گئے. میں ایک بات بتاؤں کہ اصل مسئلہ جو ہے، عمران خان صاحب بھی آ رہے ہیں، نواز شریف، ڈاکٹر شہباز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں، سب آ رہے ہیں. جو کراچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے مردم شماری کے اندر، آپ دیکھیں کہ 1 کروڑ کی آبادی کو انہوں نے کہ اس کے اوپر کوئی سب مردم شماری پہ بات نہیں کر رہے، ابھی ہم لوگ کر رہے ہیں حقیقت کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں. ہلکا بدلیا پوری پوری چیز ہو گئی. وہ آپ الیکشن کمیشن کے ساتھ اٹھا سکتے تھے، وہ الیکشن کمیشن جب وہ سب کچھ کام کر رہا تھا وہ سب اٹھا نہیں. اس کے اوپر ہم نے بات کی اور یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے 1500 ہم لوگ یہاں سے میرے اقبال بھائی کا بھی قصور ہے. اگر ہلکا بن گیا تبدیل ہوئی، کراچی کی آبادی کم دکھائے گی، ان کو اسمبلی سے باہر جانا چاہیے. میں نے دیکھا، ارے میں سہیل بھائی یہ میری بات سن لے، میں یہی تو بات کہہ رہا ہوں. ہلکا بندی کو بھی چھوڑ دیں، آپ سندھ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ہلکا اسمبلی کے بارے میں بات کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے سنی صاحب پی پہنچے، میں نے پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے. جی سنیل صاحب آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے میڈم، آپ پہلی بات پوری کر رہے تھے کہ میں نے یہ مردم شماری کے اوپر بات کر رہے ہیں. ہم نے اسمبلی میں آواز اٹھائی، پی ایم نے وعدہ کیا کہ 10% اس کے اوپر دوبارہ سے وہ کی جائے گی، اکاؤنٹیبل نہیں ہوئی. آپ اپنے اگر پروگرام اس طرح سے کرنا ہے تو تھوڑی بےکار ہوگی. ان کا سوال میں نے لیا تھا، اس کا جواب میں لینا چاہ رہی تھی. ابھی تک سمیر صاحب پیس سیو دس آپ کے سوال کا جواب یہاں پہ جو ہے سیف الدین صاحب دینا چاہیں گے. پھر سمیر صاحب نے جو بات کی ہے نا، بات بالکل صحیح کی ہے. انہوں نے کہا ہم نے کراچی کی حالت تبدیل کر دی. کراچی کی حالت انہوں نے وہی کر دی جو انٹیریئر سندھ کی حالت تھی. ٹوٹی ہوئی سڑکیں، کچروں کے ڈھیر، گند، غلاظت، پانی کچھ موجود نہیں ہے. تو وہ بات بیچارے صحیح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کراچی کی حالت کو سر ہمارا ڈومین نہیں تھا. انفارچونیٹلی آج 20-30 سالوں سے پیپلز پارٹی دمکتبہ کراچی تھا، انہوں نے اس کو تبدیل کر کے یہ والا کراچی جو اس وقت ہمارے ہاتھوں میں. یہ دیکھیے بات کیا ہے، میئر کو دیں پھر آپ کراچی شہر کو دیکھیں، نہیں بنائے تو پھر آپ بات کریں. ٹھیک ہے، پاور آپ کے پاس تھی،
نہ آپ کی جماعت کے پاس ماضی میں آپ کے پاس پاور رہی ہے. اچھا جی سمیر, جی سمیر آپ کہنا چاہ رہے تھے جہاں تک کراچی کی صورت حال ہے. میں بھی کراچی کی ایک شہری ہوں, میں یہاں پہ بھی رہتی ہوں, اور بات یہ ہے کہ نہیں یہاں پہ کوئی ایسا ایسا بڑا کام ہوا کہ ہم کہیں کہ لندن یا پیرس بن گیا. اس کے علاوہ اندرون سندھ میں پیپلز پارٹی نے کیا کارکردگی کی ہے؟ آئی تھنک آل ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے. جی میں اکبال بھائی جیسی بات کر رہا ہوں, دیکھیے میں بات سب پانی پی بھائی جی نہیں نہیں ان کی کال ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے میرے خیال سے. آپ نے جن سے کراچی کے حوالے سے کر رہا تھا, دیکھیے کراچی کے جو مسائل ہیں اس کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں اس طرح نہیں ہے کہ ہم اس کو پولیٹیکلی ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. کیوں ہم لوگ سندھ کی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں کراچی سندھ کا سب سے بڑا شہر ہے. کراچی کا ہم کہتے ہیں 20% کراچی کی فیسلٹیز سے سارے سندھ کے لوگ بھی مستفید ہوتے ہیں. اس لیے کراچی اگر بہتر ہوگا پورا پاکستان بہتر ہوگا. دیکھیے کراچی میں کیا کیا گیا ہے, کراچی کے لوگوں کو ڈرا کر دھمکا کر ان کو ایک خاص خوف پیدا کر کے جی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, اور یہ ایکسپلائٹ کی گئی چیزیں کیا گیا ہے کراچی نے, کیا گیا ہے جس طرح ایک پالیٹکس ہوتی تھی نا شروع میں کہ رات کو بند کرا دو اور صبح کو تھانے سے چھڑا کر لے آؤ لیڈر بن جاؤ. کراچی کے مسائل حل کرنے کے بجائے ان کو صرف ایکسپلائٹ کیا گیا ہے. میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں, ہمارے یہاں کوارٹرز ہیں, مارٹن کوارٹرز ہیں, جہانگیر روڈ کوارٹرز ہیں, پاکستان کوارٹرز ہیں, اس میں لاکھوں کی آبادی ہے. وہ سرکاری ملازمین ہیں, جب پاکستان بنا تو وہ لوگ یہاں پر ان کی آباد کاری ہوئی. آج تک ان کے مر جانا حقوق نہیں دیے جا رہے. ہمارے ساتھ پھر سمیر صاحب فون ہیں کیونکہ پیپلز پارٹی کا بھی موقف ہمیں سامنے لینا ہے. سمیر صاحب آپ کا نظر یہ آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا پہلے تو مطلب آپ کی حکومت فیڈرل میں تھی, اب پھر سندھ میں آ گئی, اب یہ لگ رہا ہے کافی کھیل ہی نظر آ رہا ہے کہ جہاں تک پیپلز پارٹی کے لیے زمین ہے نا سندھ کی, وہ تنگ ہوتی جا رہی ہے. وی سینگ سپلنٹر گروپس. پیپلز پارٹی کو لگ نہیں رہا ہے کہ اس دفعہ وہ ووٹس ملیں گے یا اس قسم کی سکسیس کلوزلی بھی ہوگی جو آپ نے لاسٹ الیکشن میں دیکھی ہے, اور وہ سچ کارکردگی پہ آتا ہے. راول پتر زرداری صاحب کا کاروان کراچی سے نکلا تھا, آپ اگر اس کو فالو کریں تو آپ کو نظر آئے گا کہ انٹیریئر سندھ کے ہر چھوٹے شہر میں لاکھوں لوگ باہر نکلے اور ان کو اوپن آرم سے ویلکم کیا, اور یہی کاروان اب رحیم یار خان کی طرف روا دواں ہے. اور وہاں بھی آپ دیکھیں گے ایسے ہی ہوگا کہ پورا پنجاب نکلے گا اور ان کو اوپن آرم سے ویلکم کرے گا. سرکاری استعمال کر کے کاروان نکال لو, سرکاری وسائل کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کیسے ہوئیں گے جی؟ کیسی باتیں کریں تبھی تو آپ لوگوں کو کراچی میں ووٹ نہیں ملتا ہے. آپ لوگ ٹاک شو پہ آ کے ایسی باتیں تو کرتے ہیں لیکن جہاں کوئی کی بات آتی وہاں تو ووٹ آپ کو ملتے ہی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گی کہ اس دفعہ 2018 ول بی اے گیم چینجر, اینڈ بلاول بھٹو زرداری صاحب فرسٹ ٹائم اپنا الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, اور آپ دیکھیں گی کہ لینڈ سلائڈ سے ووٹ ملیں گے اور ہم لوگ اپنی سیٹیں واپس جیتیں گے کراچی کی ساری. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ سمیر, آپ نے وقت نکالا ہمیں جان مطلب دیکھیں بات یہ انہوں نے دعویٰ کر دیا نا, اب الیکشن کے بعد ہم ان سے پوچھیں گے. آپ نے کہا تھا کہ یہ لینڈ سلائڈ وکٹری. میں بات کی ہاؤسنگ کمیٹی کا چیئرمین رہوں گی, تو وہاں پہ ہم نے تمام اور اسٹینڈنگ ہاؤسنگ کمیٹی جو ہے اس کے چیئرمین کی اور ان کی ممبران کی رولنگ ہے ہمارے پاس یہ کہ جہانگیر مارٹن کوارٹر جو ہے ان کو جب تک ایک بنا کے نہیں دیا جائے گا, اور یہ پلان ہم نے بنا کے دیا کہ یہاں پہ فلیٹ بنا کے دیا, اس کے بعد ان لوگوں کو جو ہے نا اس میں شفٹ کیا جائے, اس کے بعد خالی کرایا جائے. اب ایک دم سے آرڈر آ گیا کہ جی خالی کرا دو, اس طریقے سے چار سال تک ہاؤسنگ کی منسٹری آپ کے پاس تھی. دیکھیں اس سے میں خود چونکہ پچھلے 8 سال سے تو فضل الرحمان آپ کے بیٹھے ہوئے, میری بات نہیں صاحب انہوں نے جتنی کرپشن جو آپ کے میری بات کر رہے ہیں میں بتاؤں آپ جا کے پوچھے, میں بھی منسٹر رہا ہوں نا, پوچھے میری اگر ایک پیسے کی بات کرنے کے بعد وہ ختم ہو گیا ہے جی. لیکن ایٹ لیسٹ میں جو ہے فائنل ورڈ میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں کہ ایٹ لیسٹ آپ لوگوں نے آ کے بات کی, جن چیزوں کو کہنا چاہیے تھا, جو سچائی بیان کرنی چاہیے تھی, وہ آپ نے مینیفیسٹو بھی لے کر آیا, مینیفیسٹو کا ماسٹر پلان لے کر آیا کراچی کا, ساری تیاری ہم آپ نے انشاءاللہ تیاری کی ہوگی. لیکن ناظرین یہ شو ہم لوگ خصوصی طور پہ کراچی سے اس لیے کرنا چاہ رہے تھے کیونکہ ہم جاننا چاہ رہے تھے کہ سندھ میں اب تک جتنی بھی سیاسی جماعتیں آئی ہیں انہوں نے کیا کارکردگی دکھائی ہے. لگتا
लगता यह है कि कारकर्दगी का जिक्र करने के बजाय जो ज्यादातर हमारी जमातें वो बात ही करती है कि अगर आपने वोट दिया कि वो आगे जाके क्या करेंगी। मैं जरूर फिर से ये चीज कहूंगी कि खुदारा चाहे आप अपने हल्के में बैठे हुए हो, आप सोचें कि सिंध में जो आप बैठे हुए हैं, जिस हल्के में बैठे हुए हैं, उधर काम हुआ है या नहीं हुआ है, जिस सियासी जमात को आपने वोट दिया था, जिस कैंडिडेट को आपने वोट दिया था, क्या उसने काम किया या नहीं किया। और अगर नहीं किया तो खुदारा ये सोचें कि अगला वोट किसको देना चाहिए। अकल इस्तेमाल करें, अपना शऊर इस्तेमाल करें। हमेशा की तरह उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान भी ठीक तरह से जाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग जी, अल्लाह हाफिज़।